أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ الوجه الكريم والسلطان القديم من الرشد الحديث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم طبتم. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہماری گفتگو خاتم الشعراء مولانا عماد الدین نور الدین عبد الرحمن دشتی جامی نقشبندی حنفی رحمۃ اللہ علیہ پر ہے. ساٹھ سے بات اوپر چلی گئی, یہ اس کا بڑا کرم ہے. مولانا جامی یہ بہت مشہور نام ہے, خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے کہ جو مدرسے میں کچھ عرصہ رکے ہیں یا علماء کے پاس بیٹھتے رہے. مولانا جامی اگست 1414 میں پیدا ہوئے اور آپ کا وصال 1492 عیسوی میں ہوا, تو آپ کی زندگی 78 ایئرز اور 6 منتھ بنتی ہے, اور قمری سال کے مطابق 80 سال 6 ماہ بنتی ہے, کیونکہ قمری اور شمسی سالوں میں تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے. مولانا عبد الرحمٰن جامی رحمۃ اللہ علیہ غوث العظم سے 336 سال بعد پیدا ہوئے. ایسے بس خیال آیا کہ جب بھی کبھی کسی ولی کا تذکرہ کروں تو یہ بتا دیا کروں کہ وہ غوث پاک سے کتنا عرصہ بعد آئے یا پہلے آئے. اب جو خیال آتا ہے چیزوں کا تو آپ کے گوش گزار کو تحقیق کرتا چلا جاتا ہوں, لیکن ایک خاص بات آپ کو بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل کیا جب سے میں یہاں آیا ہوں. پہلے موئے مبارک اللہ تعالیٰ نے دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ روز فجر کے بعد اور فجر اور عشاء کے بعد جو ہے وہ سلام پڑھتا ہوں, لوگ بھی پڑھتے ہیں. ماشاءاللہ جہاں میرا آفس ہے جہاں سے میں تقریر کر رہا ہوں بالکل پاس ہی, تو آج اللہ تعالیٰ نے یہ کرم کیا ہے کہ غوث اعظم کے دو موئے مبارک اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. یہ بھی میں سلام پڑھتے ہوں یہاں سے, میں تقریر کر رہا ہوں, میں زیارت کرواؤں گا آپ کو, اور غلاف کعبہ کا ٹکڑا جو ہے حصہ وہ بھی عطا فرمایا, اور سونے کے تاروں سے لکھے ہوئے اللہ تعالیٰ کے نام میں نام بھی جو دی. اللہ کا بڑا ہی کرم ہے, یہ ولیوں کا صدقہ اللہ نے بڑا کرم فرمایا. میں لوگوں کے یہاں جایا کرتا تھا, وہاں جا کے سلام پڑھتا تھا, تو سو غرض کرتا تھا یہ اللہ کبھی میرے پاس بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ نے یہ عطا فرمائے. تو آپ فیس بک پہ میرے پیج پہ دیکھتے رہتے ہوں گے پکچر, ان شاء اللہ اس کے علاوہ بھی دکھاتا رہے گا. آئیے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. آج کی گفتگو میں جو میرا ذریعہ ہے, تحقیق کا جو ذریعہ ہے, وہ آپ کے ایک عقیدت مند ہیں, حیرات کے وزیر امیر نظام الدین علی شیر نوائی. انہوں نے آپ کی وفات کے فوراً بعد آپ کے خصائل و فضائل و شمائل کے اوپر جو ہے وہ کتاب لکھی. ایک تو یہ بڑا ذریعہ ہے, اس کے علاوہ یہ جو کتاب امیر علی شیر نوائی نے جو لکھی تھی, یہ خمسۃ المتحیرین ہے, ترکی میں تھی, میری فارسی زبان میں ہوئی. اور ایک کتاب کے جو میرے جس سے میں نے مطالعہ کیا وہ ایران سے فارسی میں چھپی ہے, جناب علی اصغر حکمت کی یہ کتاب ہے, اور ایران تہران سے یہ تباہ, تو کچھ اور بھی ایک دو ذرائع, تو یہ مین تھے. آئیے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. معمول کے مطابق سب سے پہلے ہم گفتگو کریں گے مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر. مولانا اور ملا, یہ تو ہے ملا اور مولانا, ملا تو بہت مختصر بنا لیا گیا. مولانا جو ہے اس کا معنی کیا ہے؟ یہ قرآن مجید کے اندر مولانا دو مرتبہ استعمال ہوا ہے. اس کا معنی ہوتا ہے ہمارے آقا. آپ کبھی وہ آمنا رسول پڑھتے ہیں, اس میں آتا ہے انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. تو یہ جو مولانا ہے یہ قرآن مجید کے اندر دو مرتبہ ہے, لیکن ہمارے یہاں مسجد کے امام صاحب کو مولانا کہا جاتا ہے. شروع میں یہ بہت بڑا لگتا, جب میں ترکی کے اندر گیا تو پتا چلا کہ وہاں مولانا مولانا صرف مولانا روم کو کہا جاتا ہے, بہت اعلیٰ لوگوں کو یہ پہلے ٹائٹل دیا جاتا تھا, پھر آہستہ آہستہ مسجد کا جو بھی مولوی تھا اس کو مولانا کہنے لگا. تو مولانا اصل میں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے, لیکن ہر فرقے والا اپنے مولوی کو مولانا کہتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ مینٹلی ذہنی طور پر وہ اس بات کو تسلیم کر گیا ہے کہ
کہ جو نام اللہ تعالیٰ کے ساتھ لگتے ہیں وہ نام ہم اپنے بندوں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو مولانا جیسے اللہ تعالیٰ کے لیے انت مولانا, اسی طرح آپ مولانا اپنے مولوی کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو یہ جو لفظ مولانا ہے اس کے ساتھ نا لگا, نا معنی ہوتا ہے ہمارے آقا. تو یہ جو مولانا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورہ تحریم کی آیت نمبر 4 پہ اللہ تعالیٰ نے تین کے لیے استعمال کیا, ان اللہ و مولاکم و جبریل و صالح المومنین. تمہارا مولا اللہ ہے, تمہارا مولا جبریل علیہ السلام ہے, اور تمہارا مولا صالح المومنین ہے. سن لیا آپ نے؟ تو ایک مولا علی پر مسئلہ تھا, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورہ تحریم کے اندر تین مولا دے دیے. وہ خود کو بھی مولا کہتا ہے, جبریل علیہ السلام کو بھی مولا کہتا ہے, کہتا ہے یہ بھی تمہارا مولا ہے, اور صالح المومنین بھی تمہارے مولا ہے. تو جب ایک عام مولوی کہ جس کے پاس تھوڑا سا علم ہے جب وہ مولانا ہو سکتا ہے, تو جو باب العلم ہے وہ مولانا کیوں نہیں ہو سکتا کہ جس کے بارے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا ہو من کنت مولا فہذا علی مولا. تو مولانا سمجھ گئے, تو یہ مولانا کا معنی ہوتا ہے ہمارے آقا. تو یہ مولانا کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کو بولا جاتا ہے تو ویسے ہی ذہن ایک دم سے ادھر مڑ جاتا ہے, بھلے سے آگے ان کا نام بولا جائے یا نہ بولا جائے ذہن ادھر ہی جائے. ان میں سے ایک یہ مولانا جو ہے, یہ جب ہم بولتے ہیں تو دو کی جانب ذہن دوڑتا ہوا چلا جاتا ہے. اگر آپ صاحب علم ہیں اور کتابوں میں گفتگو ہو رہی ہے شاعری میں, تو فوراً یا مولانا روم کی طرف جائے گا یا مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف جائے گا. اس کے علاوہ مولانا سے یہ بات واضح ہو گئی کہ بہت سے الفاظ اور نام ایسے ہیں قرآن مجید کے اندر, بہت سے نام ایسے ہیں کہ جو انسان ایون کے مولوی حضرات بھی وہ اللہ کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں, اور ایٹ اے ٹائم وہ بندوں کے لیے بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو صرف فرق پھر وہ کیا کرتے ہیں, وہ فرق کرتے ہیں مجازی کا اور حقیقی کا. تو اسی طرح مشکل کشا میں اور داتا میں بھی جب فرق کیا جاتا ہے تو فرق مجازی اور حقیقی اور ہوتا ہے. اماد الدین اور نور الدین, آپ کے نام کے ساتھ اماد الدین بھی آتا ہے اور نور الدین بھی آتا ہے. اماد الدین, اماد میں نے سکون, دین کا سکون, نور الدین دین, دین کی روشنی. اصل میں ہوتا کیا تھا کہ جو آدمی بہت دین کی خدمت کرتا تھا تو جو ان کے ماننے والے ہوتے تھے, ان کے فالوورس جو ہوتے تھے, وہ ان کو ٹائٹل دے دیا کرتے تھے دین کی خدمت اور ان کے اعلیٰ مقام کی وجہ سے. تو اماد الدین اور نور الدین. اور اکثر ہندوستان کے اندر جو بادشاہ آئے ہیں وہ بادشاہ جو ہوتے تھے, اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ ہماری دین کے ساتھ بڑی وابستگی ہے, وہ اپنے ناموں کے ساتھ ایسے لگایا کرتے تھے القابات جن کا مضاف علیہ جو ہے وہ دین بنتا ہے. میری بات آپ کو سمجھ رہے ہیں؟ عبد الرحمن یہ ہے آپ کا نام اصل. تو عبد الرحمن کا معنی ہوتا ہے رحمان کا بندہ. یہ بہت اچھا نام ہے, صحابہ کا نام ہے, حضور نے اسلام کو پسند کیا ہے. لیکن ایک بات میں بتاتا ہوں کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کا نام بھی عبد الرحمن ہی ہے, ابن ملجم. تو اس لیے جب آدمی کا کوئی نام ہو تو اس کو اپنے نام کے میننگ, اپنے نام کی لاج رکھنی چاہیے, اس کو وہ کام کرنے چاہیے کہ پتہ چلے گی اس میں باب سما ہے. جامی, یہ جامی جو ہے یہ نسبت مکانی ہے. جام اصل میں اس کا مطلب, جامی کا معنی ہوتا ہے شہر جام میں رہنے والا. یہ جام فارسی زبان کا لفظ ہے. جام کا معنی ہوتا ہے پیالہ, گلاس, آئینہ. اور جام آج کے دور میں افغانستان کا صوبہ ہے, اور اب اس کا نام جام نہیں ہے, اس کا نام غور ہے. یہ آپ نے نام سنے نا غوری, تو اب جام کا نام جو ہے وہ غور ہے. تو جب تک مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ جام میں رہے تو نام کے ساتھ دشتی لکھتے رہے, اور جب حرات میں آئے تو آپ نے اپنا تخلص جو ہے وہ جامی شروع کر دی. مولانا عبد الرحمن جامی کے ساتھ دشتی بھی لفظ لکھتا ہے. یہ دشت کیا ہے؟ یہ بھی نسبت مکانی. دشت کا رہنے والا, یہ اصفہان ملک ایران کے اندر ایک چھوٹا سا قصبہ تھا. مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کے والد وہاں سے ہجرت کر کے آ گئے حرات کے اندر. تو اسی لیے شروع میں مولانا عبد الرحمن جامی اپنے نام کے ساتھ دشتی لکھا کرتے, لیکن جب آپ کے والد گرامی حیرات آ گئے تو اس کے بعد آپ نے اپنے نام کے ساتھ جامی لکھنا جو ہے وہ شروع کر دیا. اب خود بھی یہ فرما دیں کہ میں نے جامی تخلص کیوں بنایا. کہتے ہیں کہ لا جب تک جریدہ یا شعر بدو مانا تخلص جامی اس, ایک تو میری جائے پیدائش جام ہے اور دوسرا میرے شیخ الاسلام احمد جامی ہیں. تو یہ دو وجہ سے آپ نے کہا کہ میں نے جامی جو ہے وہ اپنا تخلص رکھا. ایک اور مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ آتا ہے نقشبندی. تو مولانا عبد الرحمن جامی جو ہیں یہ نقشبندی. میں آپ کو کچھ بتا رہا تو بھی آپ کے ذہن میں یہ بات اٹھی, عمری اٹھی
لیے آیا کہ یہ مغل اولیاء کرام کے اتنے دیوانے کیوں ہیں؟ ذہن کو کوئی ریزن تو ہوگی، ویسے تو ہر چیز میں اللہ کا فضل پہلے ہوتا ہے، لیکن کوئی ریزن تو ہوگی. آپ دیکھیے کہ اکبر بادشاہ کو دیکھ لیجیے، سارے مغل بادشاہوں کو دیکھ لیجیے، اور پھر ان کے بعد ان کی دیکھا دیکھی جتنے بعد میں جو آئے ہیں یا ان سے پہلے جو تھے، یہ ولیوں کے کیوں در پہ جایا کرتے ہیں؟ تو تیمور کا نام تو آپ نے سنا ہوگا. تو تیمور کا طریقہ تھا کہ جب وہ کسی شہر کو فتح کرتا تو وہاں کی جو بھی بڑی بزرگ ہستی ہوتی، صوفی ہوتا، آپ اس کی جا کر پہلے وہ عزت کرتا، عقیدت کا اظہار کرتا، آستانے پہ جھکتا، اور اگر وہاں کوئی اور مزار ہوتا بڑا مشہور تو وہ تیمور وہاں جا کے مزار کے اوپر بھی حاضر ہوتا. تو تیمور ہے سارے مغلوں کا باپ. تو جب باپ نے ایک طریقہ بنایا کہ جہاں جس شہر کو فتح کرے وہاں پہلے وہاں کے بڑے بزرگ کی زیارت کرے اور وہاں کے مزار پر حاضری دے، تو آگے ہر بچے نے، ہر جانشین نے اسی طریقے کو بنایا. تو یہ لوگ جو ہے سمرقند، بخارا، خراسان، حرات، ان علاقوں کے اندر ان کی حکومتیں تھیں، پھر ان کے بچوں کی آگے حکومتیں ہوئیں، تو وہاں پھر تصوف جو ہے وہ بڑھا. تو مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدائی تعلیم حرات، خراسان، سمرقند میں حاصل کی، تو وہاں نقشبند جو تھے، نقشبندی جو تھے، ان کا جو ہے وہ عروج تھا، لوگ جو ہے وہ ان کو مانتے تھے. تو مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ نقشبندیوں سے مانوس ہو، کیونکہ آپ کے والد گرامی بھی جو ہے ان کی عقیدت مند تھے. تو آپ نے مولانا سعد الدین کاشغری رحمۃ اللہ علیہ سے روحانی رشتہ جو ہے وہ جوڑ لیا. پھر انہیں کے اپنے پیر کے ساتھ زیادہ کی بیٹی کے ساتھ آپ کی شادی ہو گئی، تو سماجی رشتہ بھی جڑ گیا. تو نقشبندی آپ سمجھ گئے. اور اس کے علاوہ خواجہ ناصر الدین عبید اللہ المعروف خواجہ احرار نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کی آپ نے زندگی بھر بڑی عزت کی، اور اپنی کتابوں کے اندر انہیں استاد مختوم کے علاقامات سے یاد کیا. اور یہ خواجہ احرار نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کا اتنا اثر رسول تھا کہ بادشاہ سلطان اسی گورگان تمام ملکی امور میں ان کے ساتھ ان سے رہنمائی کیا کرتا تھا. اور مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ نے اس نقشبندی بزرگ اور صوفی سے اپنی عقیدت کا اظہار اپنی مثنوی تحفۃ الاحرار کے اندر کیا، وہ لکھ کر ان کے نام پہ لکھ دی، اور باشگاف الفاظ میں سلسلہ نقشبندیہ سے اپنی وابستگی کا اظہار کیا. تحفۃ الاحرار کے شروع میں مولانا جامی نے اپنی خواجہ احرار نقشبندی سے تین ملاقاتوں کا ذکر کیا کہ میں ان سے تین دفعہ ملا، اور جب ان کا وصال ہوا تو اپنے تیسرے دیوان خاتمۃ الحیات میں سات بندوں پر مشتمل ایک مرثیہ لکھی. نام پہ گفتگو کچھ سمجھ گئے، مولانا عماد الدین، نور الدین، عبد الرحمن جامی دشتی، نقشبندی، حنفی رحمۃ اللہ. ملک ایران کا صوبہ اصفہان، اس کا ایک محلہ دشت، یہاں ایک بہت بڑے عالم رہتے تھے، مولانا شمس الدین محمد رحمۃ اللہ. آپ کے تقوی اور علم کا ہر بندہ اقرار ہے. آپ نے کچھ عرصہ دشت میں قیام کیا، پھر آپ جامع آگئے مولانا شمس الدین. یہاں آ کر آپ کو مفتی اور قاضی لگا دیا. یہی کہ ایک اور مشہور حنفی مفتی مولانا شرف الدین جامی شاہ کی بیٹی سے مولانا شمس الدین محمد رحمۃ اللہ علیہ کا نکاح ہوا. مولانا شرف الدین جامی شاہ کی زوجہ قوام الدین محمد کی بیٹی تھی، اور یہ امام اعظم کے دوست، حنفی فقہ کے مجدد مجتہد امام محمد بن حسن شہبانی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد تھی. تو اللہ تعالیٰ نے مولانا شمس الدین محمد رحمۃ اللہ علیہ کو ایک بیٹا عطا فرمایا، اس کا نام رکھا گیا نظام الدین احمد. تو نظام الدین احمد نے اپنے والد کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے خوب علم حاصل کیا اور اعلیٰ مقام پہ فائز ہوئے، اور ان کے ہاں تربت جام خرجر کے قریب قدیم آبادی میں 23 شعبان 817 ہجری 1414 عیسوی اگست عشاء کے وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹا عطا فرمایا. اس بیٹے کا نام رکھا گیا مولانا عبد الرحمن جامی. کچھ بات سمجھ میں؟
نظام الدین احمد، یہ آپ کے والد گرامی کا نام ہے۔ اب کچھ عرصہ گزارنے کے بعد یہ ہیرا ہجرت کر رہا ہے۔ مولانا عبد الرحمان جامی بھی چھوٹے تھے کہ آپ کے والد گرامی حضرت نظام الدین احمد بن محمد دشتی رحمۃ اللہ علیہ جام شہر کو چھوڑ دیا اور ہیرات آ گئے۔ بھائی ہیرات کیوں آئے؟ ہیرات اب بھی افغانستان کا تیسرا بڑا شہر۔ ہیرات میں آنے کی وجہ یہ تھی کہ نویں صدی ہجری میں ہیرات ایران، ترکستان، افغانستان اور مغربی ہندوستان، یہ ساروں کا مرکز جو تھا وہ ہیرات تھا۔ تنیور کے بعد اس کے تینوں جانشینوں نے ہیرات میں علم ظاہری، علم باطنی اور فنون لطیفہ ان سب کو جمع کر دیا۔ ہیرات کے اندر ہیرات مرکز بنا دیا، یعنی گویا کہ خیالوں کے بغداد بنا دیا۔ شعراء کو، علماء کو، فضلاء کو، سب کو اکٹھا کر دیا وہاں، جنت کو اتار کر ہیرات میں رکھ دیا۔ کربوری مرچ۔ اس لیے مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بچے کو لے کر ہیرات آ گئے تاکہ میرا بیٹا جو ہے وہ آگے بڑھ سکے، زیادہ پڑھے، زیادہ نالج حاصل کرے۔ اب مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کو ابھی آپ بالغ بھی نہیں ہوئے، کہتے ہیں بہت چھوٹی عمر ہے، مدرسہ نظامیہ، مدرسہ نظامیہ ہیرات میں داخل کر دیا۔ علی بن حسین کاشفی آپ کے ہمزرف ہیں، آپ کی وفات کے 11 سال بعد انہوں نے کتاب لکھی ہے رشحات عین الحیات، زندگی چشمے کی، زندگی کے چشمے کی بوندیں۔ اس میں لکھتے ہیں کہ آپ نے بلوغت سے قبل ہی بڑی بڑی کتابیں پڑھی، عربی تو فارسی والے نے گرامی پڑھا دی، اور آپ کے اندر اتنے ملکہ پیدا ہو گیا کہ آپ کتابوں کا خود ہی مطالعہ فرما لیتے اور کتاب یاد ہو جاتی۔ تو آپ مدرسہ نظامیہ ہیرات میں داخل ہوئے تو عربی زبان کے ماہر حضرت علامہ جنید رسولی رحمۃ اللہ علیہ کی کلاس میں بیٹھ گئے، اور آپ کو شوق تھا کہ علامہ سعد الدین تفتزانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب جو ہے نا تلخیص المفتاح میں پڑھوں، مگر اسباب جو ہے وہ چل رہے تھے متول کی اور شرح مفتاح کی۔ اب پڑھ، اس کلاس میں بیٹھنا پڑ گیا، کلاس میں بیٹھے پڑھا، علم معنی کی یہ کتب سننا شروع کر، اور کچھ ہی دنوں کے بعد آپ نے وہ کتابیں لڑکوں سے لے کر ساری پڑھ دی اور یاد کر لی، کام ختم ہو گیا۔ اب وہ 6 مہینے سال لگاتے، آپ نے چند ہی دنوں کے اندر وہ کتابیں پڑھی، کلاس پوری ہوگی، اٹھ کے چلے۔ خواجہ علی سمرقندی، خواجہ علی سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ کی محفل میں بیٹھ گئے، اب ان کے حلقہ درس میں بیٹھ گئے۔ وہاں اسی طرح ہی ہوتا تھا پرانے دور کے اندر، استاد ایک استاد وہ کتاب پڑھاتا ہے، دوسری جگہ پہ پتہ چلا وہاں وہ کتاب پڑھاتے ہیں، تو شگیر جو ہوتا تھا وہ جو کتاب پڑھنا ہوتی تھی اس کلاس کے اندر بیٹھ جاتا۔ بہت مشہور مدرس تھے علامہ سید شریف جو جانی رحمۃ اللہ کے شگیر تھے، مولانا عبد الرحمان جانی رحمۃ اللہ علیہ نے 40 دن کے اندر ان کا پورا کورس پڑھ دیا، جتنا اس حلقہ درس میں تھا 40 دن کے اندر۔ اور چلیے مولانا شہاب الدین ان کے حلقہ درس میں بیٹھے، ان کا سلسلہ تلمس جو ہے وہ علامہ سعد الدین تفتزانی رحمۃ اللہ علیہ سے جا ملتا ہے۔ آپ بہترین باحث، آپ نے چند روز ان کے حلقہ درس میں گزارے، یہ تلویح پڑھاتے تھے، جو اعتراض کرتے طلباء داد دیتے، بھائی کیا استاد کی نظر ہے، مولانا جامی ان کے مقدمات پر اعتراض کرتے تھے، اور ایسے مولانا جامی اعتراض کرتے تھے کہ استاد کو داد دینا پڑتی تو کیا جامی اعتراض کرتے ہیں۔ ہیرات میں جب آپ پڑھ چکے، بڑے بڑے علماء سے علم حاصل کر چکے، وہاں ہیرات سے پھر آپ سمرقند چلے مزید علم حاصل، حضرت عثمان بن عبداللہ خطائی حنفی المعروف قاضی مولانا زادہ روم کا مدرسہ جو ہے وہ بڑا مشہور مدرسہ، آپ نے ان کے مدرسہ میں جا کے داخلہ لیا، اور جس دن داخلہ لیا اسی دن ہی استاد کے ساتھ بات شروع ہوئی، دلائل ایک دوسرے کی جانب سے دلائل شروع ہو، آخر استاد کو ماننا پڑا کہ جو مولانا جامی کے دلائل ہیں وہ مضبوط ہیں۔ مولانا زادہ روم میں محفل مقرر کری، بڑے بڑے لوگوں کو بلا، بڑے بڑے علماء جب آ گئے تو مولانا عبد الرحمان جامی اس محفل میں مجھے پھر جو علم کے موتیوں کی جھولیوں میں ڈالے ہر ایک کشش کرو، تو قاضی زادہ کو یہ کہنا پڑا کہ جب سے سمرقند آباد ہوا ہے جدت تباہ اور قوت تصرف میں جام کے اس نوجوان کے پائے کا کوئی شخص دریائے آمو عبور کر کے نہیں آیا۔ کوئی آیا نہیں، اصل میں بات یہ ہے کہ مولانا جامی ایک نفس قدسی قرار دیا ہے،
یہ آپ کی بہت بڑی کرامت ہے نفس قدس کی. یہ ٹائٹل آپ نے بہت کم سنا ہو, لیکن مولانا جامی کو اس دور کے علماء نے نفس قدس ہی کا جو ہے وہ ٹائٹل دیا ہے. اب قاضی زادہ کے مدرسہ میں کچھ عرصہ ہو گئے تو صحیح, لیکن قاضی زادہ خود ہی کیا کرتے تھے کہ وہ اپنی کتابیں جو ہے ان کی اصلاح ان سے کروایا کرتے تھے, استاد شریف سے اصلاح کروا. اب نفس قدسی سن لیا تو نفس قدسی کی تشریح تو کرتا جاؤ. نفس قدسی اسے کہتے ہیں, اس کو ٹائٹل دیا جاتا ہے کہ جو تدبر کے بغیر تھوڑی سی مدت میں مشکل مسائل کو سمجھنے کی اور حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. تدبر کی ضرورت نہیں, بس بات ادھر آئی ایک دم سے اس کو مسئلے کو حل کر دیا, یہ ہے کرامت. یہ اڑنا چلنا انہوں نے بتا دیا, انہوں نے یہ کرنا ہے, یہ دیکھو یہ کرامت ہے. ان کی طرف اب آؤ تاکہ علم بڑھے. آپ لوگ خوابوں کی طرف لگے ہوئے, کوئی آ کے خواب بیان کر دیں ہم. یہ نفس قدس. تو مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ نفس قدسی قرار پائے کہ بنا تدبر کے مشکل سے مشکل مسئلے کا حل کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ اصل وجہ یہ ہے کہ نقشبندیوں کے جتنے امام ہیں اس سلسلے کے, ان بڑے بڑے بزرگوں کی روحوں کی توجہ جو ہے وہ مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر تھی, خواجہ حرار کی, علاؤ الدین کی, بہاؤ الدین کی, سعد الدین کی. ان کی توجہ جو ہے ان کے اوپر تھی. اور جب صوفیاء کی توجہ کسی کے اوپر پڑ جاتی ہے تو وہ نفس قدس ہی کہلاتا ہے. آپ کچھ بھی اس سے پوچھیں وہ فوراً آپ کو جواب دینے لگتا ہے. فن ہے کہ چند بے حد مشکل مسائل تھے. بڑی مرتبہ ہوا یہ کہ مولانا علی کوشچی, یہ کوشچی جو ہیں ترکوں کی طرح گٹھلی اٹھائے ہوئے سر پہ محفل میں داخل ہوئے, مولانا جامی کو دیکھا تو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ سے وہ سوال کرنے لگے. فن حیات کے بڑے مشکل سوال آپ نے ایسے جواب دیے کہ مولانا علی کوشی کو یہ کہنا پڑا. اپنے شاگردوں سے یہ کہا کہ اس دن مجھے یہ بات کھلی مجھ پر کہ واقعی نفس قدسی کا وجود ہے. اللہ مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کے طریقہ تعلیم کیا تھا. یہ بزرگوں کے قصے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ طلباء سنیں اور لوگ سنیں تاکہ ان کی پیروی کریں اور پھر ان کے پاس علم آ جائے, ان کے طریقے کو اپنائیں. ہم لوگ تو چھٹی کے وقت خوشی مناتے ہیں کہ چلو چھٹی ملی ہے چلو اٹھ کے چلے جاؤ باہر جا کے گھیریں گے. نہیں, مولانا عبد الرحمان جامی کیا کرتے تھے کہ جب چھٹی ہوتی تھی اس وقت جو لڑکا جا رہا ہوتا تو اسے کتاب لے لیتے تھے, کتاب لے کر بیٹھے بیٹھے چھٹی میں پڑھتے تھے. چل چھٹی میں کتاب پڑھ رہی ساری کتاب جو ہے وہ یاد ہوگی, یہی آپ کا طریقہ ہوتا تھا. طلبا اور گفتگو بھی شروع ہو جاتی, اور جب کلاس کے اندر آپ بیٹھتے ہیں تو پھر ایسے ایسے اعتراض کرتے ہیں کہ استاد دم بخود رہے. ایک دن حدیث نعمت کے طور پر فرمانے لگے, آج تک ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کسی مضمون کی کلاس لی ہو اور ہم غالب نہ آئے ہوں. اس کی وجہ ہمارے والد گرامی ہے. حضرت نظام الدین احمد دشتی رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں بولنا سکھایا, ہمیں عربی اور فارسی ایک دفعہ پڑھا دی, اس کے بعد پھر کوئی مسئلہ رستے میں رکاوٹ نہیں بنا, پھر ہم جس کتاب کو اٹھاتے تو اسے یاد کر لیتے. یہ ہے کرامت. علماء اس چیز کو کرامت مانتے ہیں. ہوا پہ اڑنا, پانی پہ چلنے لگ جانا, اس کو نہیں صوفیاء کرام اس کو اہمیت نہیں دیتے. یہ عام طبقہ اس کو اہمیت دیتا ہے. ان چیزوں کو تلاش کیا, علم کس کے پاس ہے. تحصیل علم کی مدت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کی کم ہے, لیکن علم آپ نے بہت حاصل کیا. آپ فرمایا کرتے تھے, کہتے تھے علم نقطہ, تو علم تو بس ایک نقطہ ہے. قسمہ الجاہلون, جاہلوں نے بڑھا دیا ہے. یہی بات سارے صوفیاء نے آگے بھی کہی ہے, سلطان باہو نے بھی یہ کہا, بلے شاہ نے بھی یہی کہا, سب نے یہی کہا. نقطہ علم بس ایک نقطہ ہی ہے, جب وہ حاصل ہو جاتا ہے تو پھر بس. اور مولانا نے کہا ہے کہ وہ ہم ہیں وہ نقطہ. پھر اب صبر خان جو ہے, اور علم کے بارے میں جب آپ نے علم حاصل کیا ہے تو علم کے بارے میں فرماتے ہیں, خوش طرز کی تھا در جہاں یار نیس در غم کھداوئے زمانہ غم خواہ نیس.
ہر لحظہ عزو بگوشہ تنہائی صد راحتِ ہست و ہرگز آزادی نیست انیسِ کنج تنہائی کی تھا بس فروغِ صبح دانائی کی تھا بس مولانا جام کہ تیری تنہائی کے کونے کا بہترین تیرا دوست جو ہے وہ کتاب ہے وہ تیری دانائی کی صبح کو فروغ دینے والا کون ہے یہ تیری کتاب ہے کتاب پڑھ علم حاصل کتاب سے پڑھ کر جہاں میں کوئی یار نہیں ہے غم سے بھرے ہوئے زمانے کے اندر کتاب سے بڑھ کے کوئی غمخوار نہیں سمرقند یہ بھی آپ کے دور میں علم کا مرکز تھا یہاں اپنے سب سے بڑے عالم حضرت مولانا فتح اللہ تبریزی سے استفادہ کیا آپ تمام علوم میں استاد ہیں آج بھی روس کے اندر اگر آپ جائیں تو سمرقند میں الوغ بیگ کے مدرسہ میں جہاں آپ نے پڑھا تھا اس میں دائیں ہاتھ میں گجرا ہے ہماری کا مولانا جامی کا گجرا یہ وہ لوگ بیگ ازبکستان کے لوگ اور سمرقند کے لوگ اسے بہت بڑے بڑے لکھ رہے ہو اگر کبھی آپ جائیں نا آپ اس کے اسٹیچو نظر آئیں گے آدمی کی نثر و نظم کی الفاظ بتا دے دیں گے یہ کیا کیا پڑھا ہوا ہے تحفۃ الاحرار سلسلہ الذہب پڑھے تو معلوم ہوگا کیونکہ پڑھی ہوئی کتابیں اور پکائے ہوئے کھانے بندے کو یاد رہتے ہیں آپ کو علم سے لگاؤ تھا یہاں علم کے بارے میں سنتے کہ کوئی نئی چیز ہے جو میرے پاس نہیں تو پہنچ جاتے وہاں 61 سال کی عمر میں حدیث کی سند لینے چلے گئے پتہ چلا کہ دمشق کے اندر ایک بہت بڑے محدث روزگار ہیں آج پہ واپسی پہ ان سے جا کر حدیث کی سند حدیث سنی علم سے محبت مرتے دم تک کرتے رہے اب آ جائیے مولانا عبد الرحمان جامی کا مذاق کیا ہے اکثر لوگ جو کہتے ہیں ہم بھی بچپن میں سنتے تھے کہ مولانا عبد الرحمان جامی شیعہ ہے مولانا عبد الرحمان جامی شیعہ نہیں ہے پکے سنی ہیں اہل سنت والجماعت پکے چاروں صحابہ کے ماننے والے شک کیسے پڑا مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ نے اصل میں مولا علی اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آئمہ کرام جو ہیں جن کو اہل تشیع کے جو آئمہ ہیں ان کے بارے میں تعریف کری تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ شیعہ ہیں نہیں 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 ان کا شیعہ مطلب پکے سنی ہے اب اس کی دلیلیں ہم کو پیار تو تھا کس کو پیار نہیں ہے اہل بیت سے آپ ولی کامل نہیں بن سکتے اگر آپ سید زادے کی عزت نہیں کرتے اگر آپ آئمہ کی عزت نہیں کرتے اس لیے مولانا عبد الرحمان جامی رحمت اللہ علیہ جب کربلا میں امام حسین کے روزہ اقدس میں پہنچتے ہیں تو آپ نے وہاں پورا قصیدہ لکھا کرتم زدید پائے سوئے مشہد حسین ہستی سفر بمذہب شوق فرض ہیں کیا غضب کا جملہ ہے کہ مولا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو کہ روزے کی طرف جانا جو عشاق ہیں ان کے مذہب میں یہ سفر کرنا فرض عین ہے اور پھر آپ نے شواہد النبوہ کے اندر آئمہ کی جو تعریف کر ڈالی تو اہل تشیع کہتے ہیں کہ وہ شیعہ تھے مگر میرے نزدیک چند وجوہ ہیں میں چند وجوہ دیتا ہوں آپ کو کہ جس کی بنا پر آپ بھی مانیں گے کہ وہ شیعہ نہیں تھے امام مولانا عبد الرحمان جامی پہلی دلیل وہ عبارات جو آپ نے چاروں اماموں کے بارے میں چاروں خلافہ کے بارے میں لکھی ہیں وہ عبارات حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ چاروں خلافہ کے بارے میں جو عبارات لکھی ہیں وہ عبارتیں اس بات پہ دال ہیں کہ اہل تشیع سے نہیں شواہد النبوہ میں چاروں صحابوں کا ذکر اہل بیت سے کرنا اور بڑی عقیدت سے کرنا اور سلسلہ تو زہام میں یوں لکھا خاصہ آل پیغمبر و صحاب کہ زہمہ بہتر اندر ہر باب آپ نے سلسلہ تو زہام کے اندر سلسلہ تو زہام کے اندر چاروں خلافہ کے نام لیے ہیں کہ آلِ پیغمبر اور اصحاب جو ہیں ان سے بہتر کوئی نہیں ہے یہ ہر باب میں بہتر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کام حضرت ذی الرین اور اسد اللہ خاتم الخلفاء آخر میں لکھا کہ مولا علی شیر خدا خاتم الخلفاء ہیں تو معلوم ہوا کہ آپ کے ہاں ترتیب بھی یوں ہے ابوبکر صدیق حضرت عمر حضرت عثمان غنی اور مولا علی شیر اور اپنی کتاب لیلہ مجنون کے مقدمہ میں لکھا آنچار ستون خانہ دین وانچار چراغ بزم تمکین دیکھا چاروں کو چار ستون قرار دیا
اور اپنی زندگی کے آخری دور میں لکھی ہوئی مثنوی خرد نامہ اسکندری اس میں چاروں صحابہ کی تعریف کیا. اور جب آپ حج کی طرف جا رہے تھے، حج میں جاتے ہیں، جب آپ نے بغداد میں قیام کیا تو رافضیوں نے شرارت کرتے ہوئے آپ کے اوپر اٹیک کیا، بدتمیزی کی اپنے محفلوں کے اندر، طرح طرح سے آوازیں کسی، تو آپ نے پھر پکڑا رافضیوں کو. مجلس جو ہے وہ آپ نے اس کے مجلس کا محفل کا اہتمام کیا، سارے علماء کو بلایا یا رافضیوں کو بھی بلایا، پھر آپ نے ان کے اعتراضوں کا جواب دیا اور رافضیوں کو ذلیل کیا. یہ اس بات کا دل ہے کہ آپ اہل سنت و جماعت سے. بات سمجھ میں؟ پھر ایک اور دلیل دوں، قاضی نور اللہ شستری، یہ مجالس القومین والا جو اس کا کام ہی یہ تھا، جیسے آج کل کے غیر حدیث اور غیر مقلدین جس کو دیکھتے ہیں وہ کہہ دیتے ہیں یہ ہمارا بڑا ہے جو بھی حدیث پڑھا رہا ہو. تو قاضی نور اللہ جو ہے اس کی یہ عادت تھی کہ جو بھی کوئی عالم دین ہوتا کہ جس نے صحابہ اہل بیت کے بارے میں کچھ لکھا ہوتا فارسی کے اندر بول دیتا یہ شیعہ کی لسٹ، اس نے بھی نہیں لکھا مولانا جامی کو شیعوں کی لسٹ میں. اسی طرح علامہ قزوینی ہے، انہوں نے بھی مولانا جامی کو نہیں لکھا شیعوں. اور سب سے بڑی دلیل کیا ہے کہ مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ اہل تشیع نہیں ہے، سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جب صفویوں کی حکومت آ گئی، ان میں سے ایک شاہ اسماعیل صفوی ہے، تو معلوم ہے انہوں نے کیا کیا، احناف کے جتنے مدرسے تھے گرا دیے، ان کی مسجدوں کو گرا دیا گیا. تو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی جو مسجد اور خانقاہ تھی اس کو بھی صفوی سلطان نے گرا دیا، حتیٰ کہ آپ کے مزار کو بھی گرا دیا گیا. تو اگر یہ شیعہ ہوتے تو پھر شیعہ بادشاہ ان کے مزار کو کیوں گراتا؟ یہ سب سے بڑی دلیل ہے. تو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ چاروں صحابہ کو مانے، آپ کی فیملی، بچے، خاندان کو جو ہم دیکھتے ہیں، نظام الدین احمد دشتی آپ کے والد گرامی، اور جو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ کی دادی ہیں وہ امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ کی خاندان سے ہیں. تو عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ کے ایک بھائی بھی ہیں مولانا محمد جامی، ان کا مزار ہرات میں ہے. مولانا عبداللہ حاطفی جامی یہ آپ کے بھانجے ہیں، اس سے پتہ چلا کہ مولانا جامی کی بہن بھی تھی، اور آپ نے شادی جو کری تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو چار بیٹے عطا فرمائے. پہلا بیٹا جو ہے وہ پیدا ہوا ایک دن کے بعد مر گیا، نام بھی نہیں رکھا اس کا. 880 میں دوسرا لڑکا پیدا ہوا، نام رکھا خواجہ صفی الدین محمد، یہ ایک سال کے بعد وفات پا گیا 881 ہجری کے. تیسرا بیٹا پیدا ہوا 882 میں، اس کا نام رکھا خواجہ ضیاء الدین یوسف، یہ 37 سال تک زندہ رہے اور 919 ہجری میں آپ کا وصال ہوا. چوتھا بیٹا خواجہ ظہیر الدین عیسیٰ 891 میں پیدا ہوا، 5 محرم کو پیدا ہوئے اور 1500 میں دنیا سے چلے بھی گئے. یہ تمام تحقیق علی حسین کاشفی کی کتاب رشحات سے لی گئی ہے. یہ آپ کے ہم زلف تھے. تو انہوں نے مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کہ بچوں کا ذکر کیا ہے، کسی بیٹی کا کوئی ذکر نہیں کیا، اس کا مطلب یہ کہ ان کی وہ بیٹی نہیں تھی. تو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ جب ہرات میں آیا، آپ نے علم حاصل کیا، آپ کا علم کے اندر علماء میں آپ کا نام ہوا، لیکن آپ کہتے ہیں کہ میری طبیعت میں کچھ حل چل سی رہتی ہے، سکون نہیں ہے، سکون کیسے تلاش کر پائے. تو ہرات سے سمر کر چلے، وہاں ایک روز خواب میں آپ نے خواجہ سعد الدین قشقری رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا، وہ فرما رہے ہیں جامی کوئی دوست تلاش کرو، تمہیں ضرورت ہے. آپ ان کو دیکھتے ہی پہچان لیا، معلوم ہے خواجہ سعد الدین قشقری کو، یہ نقشبندی بزرگ ہیں. مولانا جامی رحمۃ اللہ کے گھر کے پاس جو جامع مسجد ہے اس کے دروازے پر یہ فقرا کی مجلس لگانے وہاں بیٹھے رہتے تھے. تو مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ جب وہاں سامنے سے گزرتے تو یہ فوراً ان توجہ کی جانب ڈال دیتے اور فرماتے، کہتے اس شخص میں زبردست قابلیت ہے، ہم تو اس پر فریفتہ ہیں، اب انتظار ہے کہ یہ کب ہوگا. تو خواب میں جب مولانا سعد الدین قشقری رحمت خواجہ سعد الدین قشقری رحمۃ اللہ علیہ جب خواب میں آئے تو یہ دیکھتے ہی پہچان گئے، اب یہ دوڑے ان کو ملنے کے لیے خراسان موجود، وہاں آپ سے ملاقات ہوئی، ان سے بیعت کی. اس وقت آپ نے فرمایا دوستو شہباز ہمارے دام میں آ گیا. یوں مولانا عبد الرحمان جامی سلسلہ نقشبندیہ میں مکمل طور پر جو ہے وہ داخل ہو. اب تین واسطوں سے خواجہ بہاؤ الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ سے جا کر ملتے ہیں، تین واسطوں سے، جانتے ہو کیسے؟ خواجہ سعد الدین قشقری مرید ہیں مولانا نظام الدین خاموش کے، اور یہ مرید تھے خواجہ علاء الدین ابتار کے، اور یہ مرید ہیں خواجہ بہاؤ الدین نقشبند رحمۃ اللہ.
بخارا، سمرقند، خراسان میں صوفیہ نقشبند کا چرچا تھا۔ بچپن سے ہی مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کا واسطہ پڑتا تصوف سے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے والد گرامی جو ہے وہ صوفیہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ کی عمر 5 سال تھی جب سلسلہ نقشبندیہ کے مشہور صوفی خواجہ محمد پاساں رحمۃ اللہ علیہ حج پر جاتے ہوئے شہر جام سے جب گزر رہے تھے تو مولانا عبد الرحمان جامی کے والد گرامی اپنے علاقے کے سب لوگوں کو لے کر آئے، آؤ خواجہ پارسا رحمۃ اللہ علیہ گزر رہے ہیں، سب ان کی زیارت کے لیے جاؤ۔ اس وقت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کو کندھوں پہ اٹھایا ہوا تھا چھوٹے سے، جا کے انہیں سے ملے، انہوں نے مولانا جامی کو پکڑ کر اپنی گودی میں بٹھایا، وہ مٹھائی ان کے پاس تھی، وہ مٹھائی مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کو کھلائی۔ مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ہو کے ایک دن بیان کرنے لگے تو جب خواجہ پارسا کا تذکرہ چھیڑا تو وہ فرمانے لگے، وہ چہرہ، وہ نورانی چہرہ آج تک میری نظروں کے آگے سے ہٹا نہیں ہے، مجھے یاد ہے۔ فخر الدین لاہور استانی مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ چھوٹے سے تھے تو یہ جب کبھی آتے تو ان کے والد گرامی کے گھر میں قائم کرتے، مولانا جامی کے گھر میں قائم تو آپ کی ملاقات رہتی تھی، یہ اپنے پاس بٹھایا کرتے، جب اپنے پاس بٹھا دے تو جب بیٹھتی تو اس دور میں ہر بندہ جو ہے وہ بچوں کو سکھاتا تھا اور بچے بھی سیکھتے تھے، تو یوں فضا میں انگلی کے ساتھ فضا میں لکھتے عمر، علی، اب یوں فضا میں لکھتے تو مولانا عبد الرحمان جامی چھوڑے تو وہ پڑھ لیتے کہ آپ نے اب عمر لکھا ہے اور آپ نے اب علی لکھا ہے۔ اللہ اکبر، آپ کا اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا بالکل تصوف کا رنگ تھا، کھانے پہ بڑی دھیان دیتے۔ نقشبندیوں کی ایک بات میں نے بہت نقشبند رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہوگی، اسے سن لیجئے گا یوٹیوب پہ جا کے۔ نقشبندیوں کے اماموں کی ایک خصلت میں نے دیکھی، وہ کھانے پہ بہت دھیان دیتے۔ بہت نقشبند رحمۃ اللہ علیہ جو بانی ہے نقشبندیہ سلسلہ کے، ان کا تو اتنا تصرف تھا کہ آپ کے سامنے جب کھانا لایا جاتا تھا تو آپ کھانا نہیں کھاتے تھے، لوگ پوچھتے کیوں حضور کیوں نہیں کھا رہے، فرمانے لگے یہ کھانا جس نے پکایا ہے اس نے غصے کی حالت میں پکایا۔ غصے کی حالت میں پکایا تو کہا حضور مسلمان تو ہے نا کھا لیجیے، فرمانے لگے نہیں، جو کھانا غصے کی حالت میں پکایا جائے اس کھانے کو جب کھایا جاتا ہے تو وہ دل میں رقت پیدا نہیں کرتا، وہ دل میں ذکر کی جانب جو ہے وہ کشش پیدا نہیں کرتا، تو آپ وہ کھانا بھی نہیں کھایا کرتے تھے جس کو غصے کی حالت میں پکایا، اتنا خیال رکھتے ہیں نقشبندی۔ مولانا عبد الرحمان جامی کی بھی یہ عادت تھی، جب آپ کو کوئی چیز ناپسند ہوتی تو آپ ہاتھ کھینچ لیا کرتے تھے، ذرا تردد ہو جاتا، شک ہوتا، ایون کہ اگر آپ بادشاہوں کے ساتھ بھی بیٹھے ہوتے تو ہاتھ جب کھینچتے تو بادشاہ سمجھ جاتے تھے کہ یہ چیز آپ کو پسند نہیں ہے، فوراً دوسری چیز آپ کے سامنے لا دی جاتی، اور فرماتے تھے کہ اگر کوئی ایسا کھانا جو ہے وہ میرے حد سے نیچے اوپر جاتا کہ جو کھانا صحیح نہیں ہوتا کئی دن تک میری طبیعت جو ہے وہ بہار نہیں ہوتی، بہتر نہیں ہوتی۔ شب و روز مولانا جامی کے کیسے گزرتے، یزین لوگوں کے ایک ایک لمحے کو نوٹ کرو، ان کو بیان کرنے کا 12-13 دن کی ریسرچ کے بعد آپ تک یہ بات پہنچ رہی ہے۔ مولانا جامی شب و روز کیسے گزرتے، فجر میں آپ کا دن شروع ہو جائے، فجر کی نماز پڑھنے کے لیے تازہ وضو بناتے تھے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کا پہلے وضو ہوتا تھا، فجر کی نماز کے لیے تازہ وضو بنایا، وضو کرنے کے بعد فجر کی نماز ادا کی، پھر مراقبے میں چلے، مراقبے میں چلے گئے تو کب تک، اشراق کی نماز تک مراقبے کے اندر ہے، اس کے بعد اشراق کی نماز ادا کی، اشراق کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر تالیف و تصنیف اور مطالعہ کا جو سلسلہ ہے وہ پھر جاری رہتا، بیچ میں نمازیں بھی ہوتی ہیں اور لوگوں سے ملاقات بھی ہوتی، دور دراز سے لوگ آپ کو ملنے کے لیے آتے ہیں، اور اگر کوئی آدمی جس نے صرف آپ کا نام سنا ہوا ہے وہ آپ کو جانتا نہیں ہے، دیکھا کبھی نہیں ہے، جب وہ آتا تو آپ جب حلقے میں بیٹھے ہوتے تو وہ پہچان نہ پاتا کہ اس میں مولانا جامی کون ہے، جب تک یہ بتایا نہ جاتا، یہ سادگی کا، زیادہ تر آپ قبلہ رخ ہو کر بیٹھتے تھے، خوش لباس تھے، یعنی پھٹے پرانے کپڑے پہنتے تھے، خوش لباس تھے لیکن ایسا ہی لباس پہنتے تھے کہ برابر ہو، ایک امتیاز نظر نہ آئے، خوددار بھی زبردست، یہی وجہ ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کے اندر بارہ معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ آپ خوددار تھے، اور خوددار آدمی کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے، مگر آپ نے اپنی خودداری کو ٹھیس نہیں پہنچائی۔ لیکن یہاں ایک اعتراض ہو سکتا ہے کہ مختار شاہ اگر تو یہ کہتا ہے کہ وہ بڑے خوددار تھے تو پھر انہوں نے بادشاہوں کے قصیدے کیوں لکھے، بات تو بڑی تھی کہ بادشاہوں کے قصیدے کیوں لکھے،
خدا را آدمی تو بادشاہوں کی طرف جاتے نہیں. میں دیکھو ہماری نظر ہر وقت جاتی ہے جب بھی کوئی آدمی بادشاہ سے مل رہا ہو یا اس کی محفل میں بیٹھا ہو تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا دارا نہیں. ایسا نہیں ہوتا, کئی وجوہات ہوتی. خواجہ نصیر الدین چراغ چراغ دہلی, ان کی جب میں نے شان بیان کی ہے تو آپ جا کے پڑھ لیجیے گا کتنی مشکلات ہوتی کہ بادشاہ کی محفل میں بیٹھنا پڑتا تھا ان کو. تو مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ نے جو قصائد لکھے ہیں وہ پیسے حاصل کرنے کے لیے نہیں لکھے. اس کی وجہ یہ ہے صرف شاعری جو ہے اور فن شاعری میں اپنی استعداد دکھانا تھا. شاعری ایک طرح کا مورخ بھی ہوتا ہے, اس کا ہم پر احسان ہوتا ہے کہ وہ اپنی شاعری کے اندر اس دور کے حالات جو ہے وہ لکھ دیتا ہے. سکھوں کے حالات جس طرح ہمیں ہیر وارث شاہ میں ملتے ہیں یا جیسے باب بھولے شاہ کی شاعری میں ملتے ہیں, وہ مورخ نہیں ہے شاعر ہیں, لیکن ان کی شاعری کو پڑھتے ہوئے ہم پر یہ واضح ہو جاتا ہے کہ اس دور کے اندر حالات کیا تھے. تو شاعر مورخ نہیں ہوتا ہے. تو مولانا جامی نے جو قصائد لکھی اس میں ان کی تعریف کرتے ہوئے پتہ چل جاتا ہے کہ انہوں نے کیا کیا کام کیا اپنے دور کے. تو خاتمۃ الحیات میں یعقوب بے کی مدح کا تذکرہ کیا, اس میں محل حشت بہشت کا بھی جو اس نے تبیین کیا تھا اس کا بھی ذکر کیا. اور یہ وہ شاہکار تھا کہ سیاحوں اور اطالوی سفرا نے اپنی کتابوں میں اس کا ذکر کیا. اب آپ کو پتہ چلا ساتھ کی مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کے اندر انتہا درجے کی, حالانکہ آپ کا مرتبہ بہت زیادہ. بابر بادشاہ نے اپنی کتاب کے اندر جو ہے ان کا جب ذکر کرنے لگا تو معلوم ہے کہ بابر کیا کہتے ہیں, کہتا ہے کہ مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ کی میں تعریف نہیں کر رہا بلکہ ان کا ذکر کر کے میں برکت حاصل کر رہا ہوں. یعنی میں یہ جو کتاب لکھنے لگا ہوں اس میں جو ان کا نام لکھ رہا ہوں یہ میں ان کی مدح نہیں کر رہا بلکہ میں برکت حاصل کرنے کے لیے ان کا نام لکھ رہا ہوں. اور حیرات کے بادشاہ سلطان حسین بھائی یکرا آپ کا دیوانہ تھا, جس کو بادشاہ سے کوئی کام ہوتا آپ کی خدمت حاصل کرتا. بڑے بڑے عمرا جب اعتاب کا شکار ہوتے آپ سے سفارش کرواتے, مولانا عبد الرحمان جب اتنا مرتبہ تھا اور آپ بھی چل پڑے تیرا کام ہوتا ہے. کئی خطوط ہیں کہ جن کے اندر آپ نے صرف کسی نہ کسی آدمی کی مشکل کو حل کرنے کے لیے بادشاہ سے سفارش کر دی, میری بات نہیں کر. ایون کہ ایک دفعہ وزیر زیر اعتاب آ گیا تو آپ نے وزیر کی بھی جا کے سفارش کی. یہ بادشاہ اپنے سرکاری اور جنگی معاملات کے اندر مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ سے مدد دیا کرتا تھا, مشاورت کرتا تھا. ایون کہ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کس نے سٹی میں انٹر ہونا ہوتا, اپنے ہی ملک میں داخل ہونا ہوتا تو پوچھتا مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھا کہ کیا یہ گھڑی میرے لیے باعث برکت ہے میں ابھی ملک میں داخل ہو جاؤں. اتنا بڑا مرتبہ جب ہے وہ ترکمان کے سلاطین آپ کی عزت کرتے ہیں, حتیٰ کہ مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کی علمی قابلیت کا تذکرہ ہندوستان تک ہے. میں ایک واقعہ بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کے مرتبہ آپ پہ واضح ہو جائے. سلطان حسین نے ایک مرتبہ ہرات میں مدرسہ نظامیہ کی طرف کا ایک مدرسہ بنا ہے, اس کا افتتاح کروانا. کہہ دیا بھائی کہ اس کا افتتاح جو ہے مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کریں گے. دربار سج گیا, تخت بچھایا گیا, مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ کی سیٹ الگ رکھی, پیچھے شہزادوں کی یوں بادشاہ بیٹھا. اس نے اتفاق کی مولانا عبد الرحمان جامی دیر ہوگی, بادشاہ بھی آ گیا, شہزادے بیٹھے, وزیر جو ہے شیر علی نوائی وہ بھی بیٹھ گئے. مولانا عبد الرحمان جامی آئے تو آتے ہی وہ پیچھے سے اسی جگہ بیٹھ گئے کہ جہاں وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جن کو لوگ کم تر سمجھتے. مولانا جامی ان کے اندر جا کے بیٹھ گئے. بادشاہ جو ہے وہ مشاورت کر رہا تھا, ایک دم سے اس کی نظر پڑی کہ جامی تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اپنے تخت سے اٹھ گئے, تخت سے اٹھا اور وہاں جا کر بیٹھ گیا جہاں مولانا عبد الرحمان جامی بیٹھے ہوئے. جب وہ جا کر بیٹھ گیا تو بائیں طرف وزیر خاص میر شیر علی نوائی اور دائیں طرف
مولانا عبد الرحمن جامی رحمہ اللہ، بیچ میں بادشاہ اور پیچھے اس کے دونوں شرح، وہی بیٹھ گئے جہاں بندے بیٹھے، یہ تھا مولانا عبد الرحمن، اس کو کرامت کہتے ہیں۔ جن کرامتوں کو ڈھونڈا کرو، آپ لوگ ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں ہمیں چھپی ہوئی چیزیں بتا رہا ہے کہ نہیں بتا رہا، چاہے اس کو کسی اور نہیں بتائی، یہ چیزیں ڈھونڈا کرو، یہ اللہ کی عطا ہے۔ بادشاہ بھی اوپر سے نیچے آ رہا ہے، محبت میں آ رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ اس کی دشمنی کو روکنے کے لیے، نہیں، محبت میں نیچے۔ اور محفل میں جب آپ بیٹھ جاتے ہیں تو خود سے کوئی بات شروع نہیں کرتے، کہتے تھے سنگیو تم شروع کرو، جب کوئی بات چھیڑ دیتا پھر بات سے بات نہیں کرتا، پھر جو تشریف فرماتے تو مجمع تنگ رہ جاتا۔ اب مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ کے مذہب بھی بڑے مشہور، یہ مزاح جو ہے سچائی کے اوپر مبنی، اپنی طرف سے بنا کر کسی کو ہنسانا، جھوٹ ملا کر ہنسانا، یہ اسلام میں منع ہے۔ ہاں جو سچائی پر مبنی ہو، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اس میں اگلا مسکرا پڑ۔ تو مولانا جامی رحمۃ اللہ کہ جو مسئلہ، مولانا فخر بھی کاشمی نے اپنی کتاب میں نواں باب چوتھی فصل 231 صفحے کے اوپر مولانا جامی کی ہنسی مزاح کی 30 حکایات روایت کی ہیں، میں اب ساری تو بیان نہیں کروں، میں چند بتا دوں۔ ایک لفظ ہوتا ہے جمال، خوبصورتی کو کہتے ہیں، اور ایک لفظ ہوتا ہے جمال، اونٹ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مولانا جب بغداد گئے تو وہاں ایک پیر بوا مریدین کی آپ کی زیارت کرنے کے لیے آئے، وہ جتنے ان کے مریدین تھے سب نے اونٹ کی کھال کے ڈریس پہنے ہوئے تھے، ایک امتیاز۔ آتے ہی انہوں نے جو ہی مولانا جامی پہ نظر پڑی تو سلام کیا، سلام کرتے ہوئے کہنے لگے، تو جو ہی نظر پڑی تو مولانا سے کہنے لگے آج ہم نے جمال الہی دیکھ لیا۔ تو مولانا جھٹ سے فرمایا ہم نے بھی جمال الہی دیکھے، جمال الہی اللہ کے اونٹ دیکھے، وہ ساروں نے اونٹ کا لباس پہنا ہوا۔ اور ایک مرتبہ کیا ہوا کہ سمرقند سے مرزا ابو القاسم بابر کے زمانے میں سمرقند سے ایک فقیہ جو ہے وہ تشریف لائے، ان کا نام تھا مولانا مزید۔ تو مرزا ابو القاسم بابر کے دربار میں مولانا جامی بھی بیٹھے ہوئے تھے اور مولانا مزید بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ تو مرزا بابر نے یہ پوچھا مولانا مزید سے کہ آپ کا یزید کے بارے میں کیا خیال ہے، یزید پر لعنت بھیجنی چاہیے کہ نہیں بھیجنی چاہیے؟ تو مولانا مزید نے کہا کہ نہیں، یزید پر لعنت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اہل قبلہ ہے، بھلے تو اس نے کبھی نماز نہ پڑھی ہو، تو اس نے کہا یہ اہل قبلہ ہے اس لیے لعنت نہیں کر سکتے۔ تو مڑ کر مرزا بابر نے مولانا جامی سے پوچھا، کہہ رہے مولانا آپ بتائیے کہ کیا یزید پر لعنت کر سکتے ہیں؟ اب ذرا جواب دیکھیے اور مولانا کے لفظوں کا استعمال دیکھیے۔ مولانا فرمانے لگے 100 لعنت یزید پر اور 100 اور مزید پر، 100 لعنت یزید پر اور 100 اور مزید پر، اللہ اکبر۔ تو ایک مرتبہ سمرقند میں مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ گئے ہوئے تھے، آپ کے ساتھی بھی ساتھ تھے وہاں۔ ایک ان دنوں میں بڑا نوجوان شاعر آیا ہوا تھا، نام اس کا تخلص تھا خاکی۔ تو اب آدمی آپ کو معلوم ہے کسی کی ایک دو گانا کوئی ایک دو چیز مشہور ہو جائے تو اس فیلڈ کے پرانے لوگوں پر وہ ہنسی مزاق کرنے لگے تھا، وہ سمجھتے شاید میں بہت پاپولر ہو گیا ہوں، ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ ابال سا ہوتا ہے۔ تو وہ اس کی جب شاعری مشہور اور لوگ اس کو پسند کرنے لگے تھے کہ مولانا عبد الرحمن جامی اور دوسرے گزر رہے ہیں، تو ایک سے ان کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا یہ خراسان کے گدھے کہاں جا رہے ہیں، یہ خراسان کے گدھے کہاں جا رہے ہیں؟ مولانا عبد الرحمن جامی نے سکن دے رہا اسی وقت اس کے تخلص کو استعمال کرتے ہوئے، اس کا تخلص کیا تھا خاکی نا، اس کے تخلص کو استعمال کرتے ہوئے کہ خاکی نرم می طلب، کہ میں نرم خاک تلاش کر رہا ہوں، نرم خاکی، نرم خاک تلاش کر رہا ہوں تاکہ اس کے اوپر لوٹے ہم، اسی کے تخلص کو ایسا استعمال کیا۔ اور بڑا شرمندہ وہ مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ، نقشبندی آپ کو معلوم ہے جس سما سے بڑا ہٹتے ہیں، اکثر نقشبندیوں کے جب کبھی آپ کو مجدد الفسانی رحمۃ اللہ کے اس میں جانا ہو تو زیادہ تر تلاوتیں ہوتی ہیں، سما سے تو بہت ہی دور جاتے ہیں، اور مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ بھی سما سے بہت دور جاتے ہیں، بہت دور رہتے تھے۔ لیکن کیا ہوا کہ آخری دور کے اندر آپ کو جب آپ یوسف و زلیخا لکھ رہے تھے تو آپ سما سننے لگے، اس وقت سما آپ کے لیے ایک دوائی کی، میڈیسن کی حیثیت رکھتا تھا، یہ بات یاد رکھیے۔ کیوں؟ اسی لیے کہ آپ کے شاگرد رشید مولانا عبد الغفور لاری رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے ایک دن مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ ہم پر ایسی حالت اور کیفیت طاری ہو گئی جسے سماع کے بغیر دور نہیں کیا جا سکتا، اتنی دیر تک آپ وجد میں رہتے، وہ سماع
ہوتی رہتی، آپ وجد میں رہتے، اتنا وجد میں رہتے کہ بعض اوقات سماع والا تنگ ہو جاتا، جو قوال ہے وہ تنگ ہو جاتا. تو یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ یوسف زلیخا جیسا عظیم شاہکار جو ہے وہ تخلیق ہو، انفاق فی سبیل، ولی کامل جو ہوتا ہے وہ سخی ہوتا، کوئی جوس نہیں ہوتے، ولی دیتا ہے لیتا نہیں ہے. اب آج کل تو خیر دھندا ہے، ولی دیتا ہے لیتا نہیں ہے. مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ علیہ کے اندر آپ کو یہ صفت نظر آئے، آپ سخی تھے، دولت کو خرچ کرنا ان کا پسندیدہ مشورہ تھا. آپ کو جب اللہ تعالیٰ نے دولت دی تو آپ نے سب سے پہلے دوسروں کو علم دینے کے لیے مدرسہ جو ہے وہ حیرات کے اندر بنا ہے، اندرون شہر میں ایک مدرسہ آپ نے تعمیر کرو، خیابان کے اندر مدرسہ خیابان تعمیر کرو، اور ایک خانقاہ بھی بنا، اور اپنی بہت سی زمین اس کے لیے وقف کر دی، جتنی دولت آتی تھی تقریباً طلباء میں خرچ کر دیتے تھے. قصبہ جام کے اندر آپ نے ایک مسجد بنوائی اور ساتھ میں ایک مدرسہ بھی. مگر جب سلاطین صفوی کی حکومت آئی تو احناف کے تمام مدارس گرا دیے گئے، بارگاہیں گرا دی صوفیہ کی، مولانا جامی کی یہ مسجد بھی شہید کر دی، حتیٰ کہ مولانا جامی کا مزار بھی گرا دی. مولانا جامی رحمۃ اللہ کی عمر 60 سال ہو گئی، تبلیغ کرتے ہوئے، تصنیف کرتے ہوئے، تشیعات کرتے ہوئے، لوگوں کو دین سکھاتے ہوئے، خدمت کرتے ہوئے 60 سال آپ کی عمر گزر گئی. پتہ نہیں بیٹھے بیٹھے ایک دن خیال آیا، ایسا ذوق پیدا ہوا، فرمایا کہ اٹھو حج کرنے کے لیے چلتے. پورا قافلہ تیار ہو گیا، انتظام کر دیا گیا، مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ 877 ربیع الاول کے اندر حج کرنے کے لیے حیرات سے روانہ ہو گئے. آپ کا قافلہ جب روانہ ہوا حیرات سے نیشاپور، سبزوار، بستام، دامبان، سمنان، قزوین سے ہوتے ہوئے ہمدان پہنچے. ہمدان کے حاکم نے استقبال کیا، حضرت جامی کے پورے قافلے کو رکھا، 3 دن تک وہ اعلیٰ ضیافتیں ہوئیں، اللہ اکبر، جیسے جیسے کوئی بادشاہ کسی دوسرے بادشاہ سے ملنے کے لیے گئے. اور جب آپ 3 دن رہ چکے اس کے بعد حاکم نے حکم دیا کہ ایک شاہی دستہ ان کے ساتھ بھیجا جائے کہ جو بغداد کی سرحد تک جو ہے وہ ان کو چھوڑ کر آئے. مولانا جامی حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، بغداد کی سرحد تک یہ چھوڑ کے واپس آئے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزہ پر جا کے جب آپ بغداد پہنچے تو آپ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزے پر جا کر حاضری دی. پھر بغداد دوبارہ یہاں آ کر روافظ نے، لوگوں نے یہاں کے اکثر لوگوں نے بدتمیزی دی، اور یہ ایسا ہوتا ہے ایک علاقے کا بہت مشہور علامہ ہو یا شاعر ہو، جب وہ دوسرے کسی شہر میں جاتا ہے وہاں کے مولا جو ہوتا ہے بولی وہ ویسے بلا وجہ تنگ کرنے لگ جاتا ہے. تو بغداد کے لوگوں نے آپ کو کافی تنگ کیا، اس لیے آپ دیوان جامع میں جب پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بغداد کے لوگوں کے رویے سے آپ بہت تنگ ہو. شوال میں آپ نے نجف سے مولا علی کے روزے پر گئے، وہاں کے سید نے آپ کا بڑا استقبال کیا، پھر آپ وہاں سے سیدھا مدینہ کی جانب چلو. بس جب آپ نجف سے مدینہ چلے تو رستے میں سرکار کے قصیدے، سرکار کی نعت، سرکار کی شان لکھتے گئے، جو کچھ لکھا گیا اور کمال کا لکھ دیا. پر پھر اس پہ پھر بڑے بڑے واقعات بنے ہیں، وہ بھی واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ حضور نے خواب میں آ کے آگے سے کہا کہ اسے روک دو مدینہ نام دے. تو خیر یہ میں نے ابھی تک کسی تحقیق میں نہیں پڑھا، لیکن علماء بیان کرتے ہیں سیدھا مدینہ کے حج کرنے جا رہے ہیں. تو پہلے مدینہ گئے، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ اطہر پر آپ نے حاضری دی، اللہ اکبر جل شانہ. پھر حج کا موسم آیا، آپ مکہ چلے گئے، جا کے حج کیا، ذی الحج کے ابتدائی دنوں میں پہنچ گئے، آپ نے حج کیا. حج کرنے کے بعد واپس جانا چاہتے لیکن پھر سرکار کی محبت، پھر جو کہہ لگے نہیں واپس نہیں جانا، سیدھا پھر مدینہ چلو. حج کرنے کے بعد پھر مدینہ، مدینہ پہنچے، وہاں سے پھر آپ شام سیریا کی جانب دمشق روانہ ہوئے. یہاں آپ نے 45 روز قیام کیا، یہاں کے بہت بڑے قاضی محدث روزگار قطب الدین محمد، ان سے سند حدیث ہے. آپ جہاں جہاں سے گزرتے رستے میں جو اسلامی ملک پڑھتے اگر آپ وہاں سے گزر رہے ہیں تو وہ حاکم آپ سے ملتا، اور اگر جو ہے وہ دور ہیں تو وہ تحائف بھیج دیتے. اور ہر ایک کی آرزو یہ رہتی کہ مولانا عبد الرحمان جامع ہمارے شہر کے اندر رک جائے، کئی جگہوں سے تو آپ جان بچا کے نکل گئے، کوئی تحائف بھیجتا، کوئی آ کے ملتا، آخر کار آپ حیرات میں پہنچے. سلطان حسن بھائی اکرا اس وقت بلخ میں تھا، اسے جب معلوم ہوا کہ مولانا عبد الرحمان جامی آگے واپس، وہاں سے قاصد بھیجا، جاؤ جو کی پتہ کرو، خط لکھا، یہ عظیم پیش کرو، میں بڑا خوش ہوا آپ کے آنے سے،
میں بھی پوچھ رہا ہوں. تو مولانا جامی رحمت اللہ نے واپس اسے نے کہا للہ الحمد کے بعد السفر دور دراز می کنم بار دیگر دیدہ و دیدار تو باز سب تو نظر آئے تو نہیں آیا نظر. مولانا جامی رحمت اللہ علیہ نے آپ کی کرامات جن کو آپ کو معلوم ہی ہے کہ میں کتاب کو کرامت کہتا ہوں, جو ولی کامل لکھتا ہے وہ بہت بڑی کرامت ہوتی ہے, ہر کتاب ہر رسالہ اس کی کرامت ہوتی ہے. آپ کی جو تصانیف ہیں بہت سی, سب سے پرانا مؤلف جو ہے جس نے مولانا جامی رحمت اللہ کی کتابوں کی نشاندہی کی ہے وہ سام مرزا ہے. اس نے کہا ہے کہ 45 کتابیں لکھی ہیں. امیر شیر علی خان لودھی نے کہا کہ آپ نے 99 کتابیں لکھی. آپ کے شاگرد مولانا عبدالغفور لاری نے لکھا ہے کہ استاد محترم نے 47 کتابیں لکھی. میرا خیال ہے کہ یہ جو 99 47 45 یہ جو چکر چل رہا ہے نا, ایسا ہے کہ جو وہ رسالہ لکھتے تھے نا, وہ رسالوں کو کسی جگہ پہ اکٹھا کیا گیا, کسی جگہ کو پھیلا دیا گیا. کتابیں نہیں ہیں, کتاب کہتے ہیں جیسے شواہد النبوہ ہے, یہ شرح جامی ہے, یا بخوا کی جو شرح لکھی ہے, ایسی اس کو کتاب کہا جاتا. اب یہ چھوٹے چھوٹے رسالے جو ہیں کسی نے ان کو بھی گن کر کتاب میں شامل کر دیا, اور کئیوں نے کیا کیا جیسے ہفت اور رنگ ہے, اب اس کے اندر کتنی چیزیں وہ ساری کٹنگ کر کے ایک ہیں, ہو سکتا ہے کسی نے ان کو ساتھ گن دیا ہو. اب آپ سمجھ گئے, آپ نے بھارستان کتاب لکھی, روضۃ الاخیار بھی اسے کہتے ہیں, شرح جامی لکھی, نقد النصوص ہے, نوامے ہیں, شواہد النبوہ ہے, اس کی کاپی تہران میں ملتی ہے, اصل نسخے کہاں, سورہ بقرہ کی نامکمل تفسیر, آپ نے شاید قرآن کی تفسیر کے لیے سورہ بقرہ, شرح جسوس رہے کو, شرح باز ابیات فاردیا, لوائح, شرح روایات, شرح حدیث امائیہ. یہ ایک حدیث تھی کہ رب کہاں ہے, رب کہاں تھا مخلوق کی تخلیق سے پہلے, اس کی پوری شرح ہے. اربعین جامی, رسالہ تحریریہ, مناقب خواجہ انصاری, رسالہ تحقیق مذہب صوفی و تکلم و حکیم, رسالہ سوال و جواب ہندوستان, رسالہ مناسب کے حج صغیر, رسالہ درکافیہ, دیوان اول ثانی ثالث, رسالہ کبیر, رسالہ متوسط, رسالہ صغیر, رسالہ اسکر, رسالہ عروض, رسالہ موسیقی, فوائد الضیائیہ, شرح باز باز از مفتاح الغیب, نفحات الرمز, رسالہ طریقہ صوفیہ, شرح بیت خسرو دہلوی, مناقب مولوی مانوی, الحاشیۃ القدسیہ, شرح دو بیت مثنوی, بشنو از نئے چو حکایت میکنن و از جدائی ہا شکایت میکنن, منتخب چہار عنوان کیمیا صادر, سلسلہ تو زہب, یوسف و زلیخا, صفحات الابرا, سلامہ, تحفۃ الاحرار, لیلہ مجنو, خلد نامہ اسکندری, شرائع دیباچہ مرقع, امام, ہر اماموں کے بارے میں, دیوان جامع, تفسیر سورہ اخلاص, یہ تبریز کے حکمران سلطان بیگ کے لیے آپ نے لکھی, تفسیر سورہ فاتحہ, اس کا نسخہ بھارت دہلی میں, رسالہ وجودیہ, اس کا نسخہ امریکہ میں, رسالہ مناسک حج کبیر, چاروں اماموں کے مسائل حج کے بارے میں لکھے, اور یہ رسالہ آپ سے عرفات میں گم ہو گیا, شرح نخایا, کلمہ فی توحید لا الہ الا اللہ, یہ لندن میں اس کا ایک نسخہ ہے, شرح میں ادامن کی منظوم شرح لکھی آپ نے, صرف کے اندر یہ صرف و ناف جو ہوتی ہے اس کا ایک منظوم فارسی میں لکھا, یہ بنگال میں اس کا نسخہ ہے, رسالہ الوافیہ فی علم القافیہ استنبول میں اس کا نسخہ ہے. تو یہ سارے رسالے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ نکال دیے ہوں بیچ کے, کچھ نکال کے گر لیے ہوں تو زیادہ بن جاتے ہوں, جو دنیا میں آتا ہے پھر آخر کار اس کو جانا بھی ہوتا ہے. قمری سال کے مطابق 80 سال آپ کی عمر ہوگی 6 ماہ, محرم الحرام کا مہینہ ہے, آپ بیمار رہنے لگے, بیماری کا 6 دن تھا اور محرم الحرام کی 18 تاریخ جمعہ کا دن تھا, چاش کا وقت, آپ کی طبیعت پر بھاری پن محسوس ہوا تو تاک پڑا تھا, اس کی جانب اشارہ کرتے ہو, آپ کہنے لگے ایک مرتبہ 2 سال قبل بھی ایسا ہوا تھا, تو میں آیت الکرسی کو پڑھنے لگ گیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے میری طبیعت کو بڑا اچھا کر دیا. آپ کے شاگرد رشید نے جب یہ سنا تو فوراً سے آیت الکرسی کو پڑھنا شروع کر دیا, کیونکہ مولانا عبدالرحمان جامی رحمۃ اللہ کی عادت تھی کہ آپ آیت الکرسی ہر فرض نماز کے بعد بھی پڑھتے تھے. آیت الکرسی جب انہوں نے پڑھی طبیعت کچھ بہار ہوئی, بوجھ ہلکا, لوگوں نے یاسین پڑھنا شروع کر دیا, کچھ عجیب سی اونچی آواز سے اور بھدی آواز سے پڑھ رہا تھا, میں چپ کر گیا, چپ کر میں پہلے ہی مر گیا, تو اس طرح نہ اچھی آواز میں پڑھو, جو اچھی آواز والے ہو پڑھو, قرآن مجید کو اچھی آواز سے پڑھنا چاہیے. پھر ایک دم سے آپ اٹھے, نماز والے کپڑے آپ نے اتارے, وہ پڑھے وہ لیے لے کر ان کو اندر جا کے آپ نے پہنے,
نماز والے کپڑے میں دو رکعت نماز نفل ادا کی. اب یہ شاگرد کیا کہتے ہیں عبد الغفور؟ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں فاتحہ اور قل ھو اللہ احد. اور یہ جملہ آپ نے پہلے کہا تو رکھا تو انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ جملہ امام کہتا ہے میں ہر نماز سے پہلے یہ جملہ کہتا ہوں. یہ ابراہیم علیہ السلام کا جملہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. پھر آپ کا جسم کمزور ہونے لگتا ہے, جمعوں کی نماز پڑھنے کا شوق ہو ہمت نہیں لیکن کوشش کری. وہ جب اذان ہوتی ہے تو اس اذان میں آپ دنیا سے رخصت ہو, کیا وقت ملا اور کیا جگہ ملی اور کیا دن ہو. ہفتے کی صبح ہو گئی پورے دارالحکومت میں شور برپا ہو گئی, علم کا آفتاب غروب ہوا ہے, بادشاہ بہت رویا بڑا جیسے اس کا بیٹا کہ اس کا باپ دنیا سے چلا گیا. شاید باپ پہ اتنا نہ روتا بیٹے پہ, بیٹے سے بھی زیادہ. اس کے پاؤں میں بڑی درد تھی, چل نہیں سکتا تھا لیکن اٹھ کر رہا ہے, آ کے رویا. خود تو جا نہیں سکتا تھا, اپنے بیٹوں سے یہ کہا اور عمرا سے یہ کہا, تمام گورنمنٹ جو ہے وہ ان کے جنازے میں شریک ہو, شہزادے جو ہیں وہ آگے بڑھ بڑھ کے آپ کے جنازے کو کندھا دیتے. آپ کو آپ کے مرشد کے گھر جوار میں ہی آپ کو دفنا دیں. آپ کے دوست امیر علی شیر نوائی نے وفاظ مقرر کر دیے کہ قرآن پڑھو کا بچے اور ذرے کثیر خرچ کر کے اس کے اوپر بہت بڑی عمارت تبھی کر. اور جب صفویوں کی حکومت آ گئی انہوں نے آپ کی قبر کے اوپر سے عمارت جو ہے وہ گرا اور 200 سال کے بعد جب افغان یعنی افغانیوں کی حکومت آئی تو دوبارہ مولانا جامی رحمۃ اللہ کی قبر پر مزار بنایا. رات کے لوگ جو ہیں وہ جمعہ اور ہفتہ کی بیچ کی رات کو جاتے ہیں اور ہفتے کی صبح کو بھی جاتے ہیں, سیٹرڈے کو بھی جاتے ہیں. اور ان کا یہ یقین ہے کہ جو سیٹرڈے کو جاتا ہے زیارت کرتا ہے اور دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. ایڈورڈ براؤن نے کہا کہ مولانا جامی وہ یک وقت شاعر عظیم محقق اور عارف تھا. سچ کہا, میں کہتا ہوں فارسی کی کلاسیکل شاعری کے آخری شاعر خاتم الشعراء اور عاشق مصطفیٰ. ہر رسالہ آپ کی کرامت ہے اور یہ سب سے بڑی کرامت کی آپ کی قبر ہے. آئیے ان کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین.